اٹھے تو چار چار اٹھے، کبھی گولیاں لگی، کبھی زخم آئے، کبھی دکھ آئے، کبھی پریشانیاں آئی، کبھی لاپتہ ہوئے، کبھی روڈوں پہ مارا، کبھی چوکوں پہ مارا، کبھی چوراہوں پہ مارا، کبھی جیلوں میں ڈالا، کبھی لاپتہ کیا۔ چھ چھ سالوں سے پتا نہیں ہے، آٹھ آٹھ سالوں سے پتا نہیں ہے۔ اعظم طارق بہت یاد آتے ہو، اعظم طارق بہت یاد آتے ہو، لمحہ بلمحہ یاد آتے ہو، وقت بوقت یاد آتے ہو۔ اعظم طارق صبح شام یاد آتے ہو، اعظم طارق ہر لمحے یاد آتے ہو۔ اعظم طارق کا 7 اکتوبر کی شام مغرب کے وقت میں پھر کہہ رہا ہوں، بہت یاد آتے ہو۔ اللہ ہمیں اعظم طارق بہت یاد آتا ہے۔ آج پوری جماعت بیٹھی ہے اور بیٹھ کر آج ہماری آواز جنگ کے اس قبرستان میں اعظم طارق شہید سمیت، بانی حق نواز شہید سمیت تمام شہداء کو پہنچا دینا۔ اللہ تم سب بہت یاد آتے ہو، رب کی قسم ہے بہت یاد آتے ہو، اللہ کی قسم ہے بہت یاد آتے ہو، یقین سے کہہ رہا ہوں بہت یاد آتے ہو، ہر دل رو رہا ہے بہت یاد آتے ہو، لمحہ بلمحہ قدم نکلتے بہت یاد آتے ہو، بہت یاد آتے ہو۔ اعظم طارق اور شہداء ناموس صحابہ، اسی لیے تو آج ہم یہاں ہیں، بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو بابا کا ہاتھ تھاما ہے، بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو میدان میں نکلے، بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو بچے بلا دیے، بہت یاد آتے ہو، اسی لیے دنیا کا پیار ختم ہو گیا، بہت یاد آتے ہو۔ اعظم طارق اور شہیدوں بہت یاد آتے ہو، بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو دنیا کو بتا دیا ہے صحابہ کی عزت پہ ہم قربان ہو جائیں گے۔ تم بہت یاد آتے ہو، اس لیے تو کفن پہن کر باہر آ گئے ہیں، تم بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو میدان عمل میں جم کے کھڑے ہیں، تم بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو جماعت بنے ہوئے، تم بہت یاد آتے ہو، اسی لیے تو عزم کیا ہوا ہے، تم بہت یاد آتے ہو، اسی لیے آج ہم وعدہ کر رہے ہیں جانوں کے نذرانے، ایک بار نہیں ہزار بار تہ چھوڑیں گے۔ اعظم طارق بہت یاد آتے ہو۔